क़िरदत वल खनाज़ीर, बंदरों और खिंजीरों में तुमको तब्दील किया गया, तुमको हिस्ट्री याद नहीं है तुम्हारी। वअबदत तागूत, और सरकशों की इत्तिबा में तो तुम लगे रहे और मजाक हमारा उड़ा रहे हैं आप। उलाइका शर्रुम मकाना, ये लोगों का बहुत ही बदतरीन ठिकाना है। वो क्या है? दोज़ख, उससे बुरा ठिकाना और है क्या? वअदल्लु अन सवाइस सबील, और ये इनका रवैया सीधे रास्ते से बिल्कुल हटा हुआ है। वइज़ा जाऊकुम क़ालू आमन्ना, एक वफ्द आया हुजूर की खिदमत में, राफ़िआ नामी एक साहिब थे और भी एक दो तीन उनके यहूद व नसारा। तो हुजूर से उन्होंने पूछा आपकी क्या दावत है? यहूद थे वो, तो उन्होंने पूछा कि हुजूर से आपकी क्या दावत है, प्रोग्राम, आपका पैगाम क्या है? तो हुजूर ने यही फरमाया कि हजरत हम इंजील को मानते हैं, हम तौरात को मानते हैं, और इंजील को मानते। बोले यहूद जो है, यहूद हजरत ईसा को और इंजील को नहीं मानते, किताब ही नहीं थी, बोलते हजरत ईसा को बोलते नबी नहीं थे वो, और ऐसी ऐसी बातें करते कि इंतहाई करना लायक गुफ्तगू हजरत ईसा के बारे में। और ये जो आपके ईसाई है, ये हमारे रसूल को नहीं मानते। तो हुजूर ने फरमाया हम तो सबको मानते। नहीं बोले आप जो है वो हजरत ईसा को कैसे मानते? बोले आप तो सही रास्ते पे नहीं। वइज़ा जाऊकुम क़ालू आमन्ना, आपके पास आके मुनाफिकीन कहते कि हमने ईमान लाया, वक़द दख़लू बिल कुफ्री, हालांकि वो कुफ्र के साथ दाखिल हुए, वहुम क़द ख़रजू बिही, और उसी कुफ्र को लेकर पलटे। वल्लाहु अअलम बिमा कानू यक्तुमून, और तुम्हारे दिलों में जो कुछ है अल्लाह सबको जानता है। वतरा कसीरुम मिनहुम युसारिऊन फिल इस्मि वल उद्वान, यहूद व नसारा की कैफियत बता है। आप देखेंगे कि उनमें के बहुत सारे ऐसे हैं कि गुनाह के मामले में बहुत झपटते। वल उद्वान, इस्म गुनाह, उद्वान सरकशी। इस्म उसको बोलते हैं कि जिसका असर इंसान की जात तक होता है, गुनाह। उद्वान बोले तो बगावत, जिसका असर दूसरे मुआशरे पे भी पड़ता है। वो दोनों में वो आगे बढ़ते, वाकली मुस्सहत, और हराम खाने में सबसे ज्यादा आगे। लबीसा मा कानू यामलून, उनके अवाम के बारे में बोल रहे हैं कि यहूद नसारा की जो पब्लिक है निहायत ही बुरे अमल में मसरूफ। लौला यनहाहुमुर रब्बानियून वल अहबार अन कौलिहिमुल इस्मा व अकलिहिमुस सुहता, क्या अच्छा होता कि उनके रब्बानीयीन, रब्बानी बोले तो उलमा, आज कह लीजिए ऐसे उलमा जो दीनदार किस्म के हो उनको रब्बानीयून बोलते हैं, यानी यहूद के उलमा को कह लीजिए मशाइख रब्बानीयून, वल अहबार, क्रिश्चियन उलमा को अहबार बोलते हैं। क्यों नहीं रोकते वो? अन कौलिहिमुल इस्मा, उनके इस गुनाह के कामों से, व अकलिहिमुस सुहता, और उनके हराम खाने से क्यों नहीं ये रब्बानी उलमा और ये नसरानी उलमा अपनी पब्लिक को क्यों नहीं रोकते? लबीसा मा कानू यस्नऊन, ये उनकी सनात और उनकी ये हिरफत और उनका ये काम बहुत ही बुरा है। मतलब ये कि आवाम भी बिगड़े हुए, उलमा भी बिगड़े हुए, खवास भी बिगड़े हुए। अरे कुरान मजीद में क्यों जिक्र किया जा रहा है? कुरान मजीद में इसको क्यों बाकी रखा गया है? क़यामत तक के लिए पढ़ते रहो। हमको तब भी है, देखो ऐसे बिगड़े हुए थे, तुम अपने आप को देख लो, तुम मत हो जाओ ऐसे जैसे वो थे। क्या करते थे कि डरते थे, बड़े बड़े लोगों से डरते थे, तहरीफ
انجیل میں تحریف، کوئی بڑا آدمی پچھلے اسباق میں ہم نے دیکھ لیا کہ کوئی بڑا آدمی نے چوری کیا اور کچھ بھی اس کو بولے نہیں وہ ہاتھ کاٹنا ضروری نہیں ہے، اور جو ہے سو کہ وہ کوئی تھوڑی سی سزا اس کو دے. کوئی بڑے آدمی نے قتل کیا اور نہیں وہ اس کو گدھے پہ بٹھا کے اس کو کالی وغیرہ لگا کے گھما دو، بس کافی. وہ دولت مندوں سے جو پیسے آنے کی امید تھی اس کے پیش نظر، تو اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کا وَأَكْلِهِمُ السُّحْتَ، اور حرام کے کھانے سے کیوں نہیں روکتے ان کو؟ لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. علماء کا یہ عمل انتہائی برا ہے. مطلب یہ علماء کی ذمہ داری ہے کہ پبلک اگر غلط کاموں میں مصروف ہے تو ان کو روکیں. کھڑے ہو جائیں دیوار بن کے، یہ کیسا ہو سکتا؟ معتصم باللہ کے زمانے میں اور دجلہ سے شراب 12 مٹکے آئے. ایک بزرگ کوئی ان کا نام لکھا ہے کہ انہوں نے کیا ہے، بولے یہ شراب ہے، کس کی ہے؟ بولے معتصم باللہ خلیفہ. اب یہ ایسے سب کاموں کی وجہ سے خلافت ختم ہو گئی. شراب پیتے رہے تو خلافت باقی رہتی. بہادر شاہ ظفر، ادھر سے انگریز قبضہ کر رہے ہیں، انہوں جو ہے وہ ڈانس چل رہا ہے محل، اور ایک تیسری ریاست ہو گئی. ایسی کر کے تباہ کر دی. جب کبھی ایسی اس میں مستی میں آئے تباہی آئی. اندلس میں ویسی ہوا. اندلس میں 800 سال مسلمانوں نے حکومت کی. آپس میں وہ دنیا داری کے لیے جھگڑ کے 7 ریاستیں بنا دی. 7 ٹکڑے الگ الگ ہو گئے. قرطبہ، شاطبیہ، اشبیلیہ اور غرناطہ، فینیقیہ، الگ الگ ٹکڑے بنا لے گئے. اب انگریزوں نے آخر میں ایک ٹکڑے کھانا شروع کر دی. آخر میں غرناطہ سے اس کے بادشاہ کو کشتی میں بٹھا کے پورے اندر سب کچھ ذبح کرنا شروع کر دیا. حکومت ذبح کر دی. سب مستی میں آ گئے. جو کام کرنے کے تھے وہ چھوڑ کے، اور طارق بن زیاد نے کیسی محنتوں سے اس کو فتح کیا، اور یہ جو ہے شراب و کباب مصروف ہو گئے. جب کبھی مسلمان ایسی حرکتوں میں مستی میں آئے ان کا انجام برا ہوا. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں وَأَكْلِهِمُ السُّحْتَ. اے علماء ربانیین، ان کو کیوں نہیں روکتی؟ لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. یہ تو بہت برا عمل ہے ان کا. وہاں عوام کے بارے میں بولا کہ یعملون، کہ وہ بہت برا عمل کرتے ہیں، اور یہاں فرمایا لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَصْنَعُونَ، بہت بری صنعت ہے ان. صنعت بولے تو مال کھاتے تھے، اللہ کی کتاب سے غلط فتوے دے کے مال کھاتے تھے. یصنعون بولا اس لیے یہاں پہ. تو اس آخری 2 آیتوں سے امت اسلامیہ کو یہ رہنمائی دی گئی ہے کہ عوام کو پہلے برے اعمال میں دلچسپی نہیں لینا چاہیے. دوسری آیت میں اگر یہ لیتے ہیں تو علماء کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ان کو روکیں. چنانچہ حدیث شریف میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی جو تاکید آئی ہے، ایک حدیث اس ضمن میں یہ بھی لکھی ہے مفسرین نے کہ فرشتے کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک بستی کی طرف بھیجا، اس کو تباہ کر دو. وہ فرشتے نے جا کے جو دیکھا، بولے مولا اس میں تو عبادت گزار لوگ بھی ہے، بولے انہی سے شروع کرو. تو اب حدیث میں تشریح اس لیے کہ وہ جو ہے وہ روکتے تھے، نہیں رکتے وہ لوگ تو یہ ان کے ساتھ ہی کھانا پینا رہنا بیٹھنا سب ان کے ساتھ ہی تھا، مطلب ان سے راضی ہو گئے تھے. اس لیے ان کا یہ عمل، ان کا یہ انجام ہوا. یہ سخت ترین حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اس آیت کی روشنی میں کہ علماء کے لیے اس سے سخت آیت قرآن مجید میں کوئی نہیں. حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہود اور نصارہ کا ذکر کرتے ہوئے علماء کو جو ڈانٹا ہے اور جو تنبیہ کی ہے
اس سے سخت آیت پورے قرآن میں علماء کے لیے کوئی نہیں. اللہ سبحانہ وتعالی ہماری حفاظت فرمائے. صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.